أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما هذه الحياة الدنيا وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا جَعَلْنَا حَرَمًا آمِنًا وَيُتَخَطَّفُ النَّاسُ مِنْ حَوْلِهِمْ أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم من كذب بالحق لما جاء أليس في جهنم مثوى والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع العظيم.
طائف کے بارے میں بیان ثبوت کی آیتیں پڑھی گئی 64 سے 79 تک، اور یہ سورہ عنکبوت کی آخری آیتیں، ترجمہ سماعت کیجئے. اور یہ دنیا کا جینا تو بس جی بہلانا اور کھیلنا ہے، اور پچھلا گھر جو ہے تو وہی ہے زندہ رہنا. اگر ان کو سمجھ ہوتی پھر جب سوار ہوئے کشتی میں پکارنے لگے اللہ کو خالص، اسی پر رکھ کر اعتقاد، پھر جب بچا لایا ان کو زمین کی طرف، اسی وقت لگے شریک بنانے تاکہ مکرتے رہے ہمارے دیے ہوئے سے اور اب مزے اڑاتے رہیں تو ان قریب جان لیں گے. یا نہیں دیکھتے کہ ہم نے رکھ دی ہے پناہ کی جگہ امن کی، اور لوگ پوچھ کے جاتے ہیں ان کے آس پاس سے، کیا جھوٹ پر یقین رکھتے ہیں اور اللہ کا احسان نہیں مانتے؟ اور اس سے زیادہ بے انصاف کون جو باندھے اللہ پر جھوٹ یا جھٹلائے سچی بات کو جب اس تک پہنچے؟ کیا دوزخ میں بسنے کی جگہ نہیں منکروں کے لیے؟ اور جنہوں نے محنت کی ہمارے واسطے، ہم سجھا دیں گے ان کو اپنی راہیں، اور بے شک اللہ ساتھ ہے نیکی کرنے والوں کے. اور وجہ ان کے غور نہ کرنے کی انہماک ہے مشاغل دنیا میں، حالانکہ یہ دنیاوی زندگی جس کے تمام تر اشغال ہیں فی نفسہ بجز لہو و لعب کے اور کچھ بھی نہیں، اور اصل زندگی عالم آخرت ہے. چنانچہ دنیا کے فانی ہونے اور آخرت کے باقی ہونے سے یہ دونوں مضمون ظاہر ہیں، بس فانی میں اس قدر انہماک کے باقی کو بھول میں ڈال کر اس سے محروم ہو جائے، خود یہ بے عقلی کی بات ہے. اگر ان کو اس کا کافی علم ہوتا تو ایسا نہ کرتے کہ فانی میں منہمک ہو کر باقی کو بھلا دیتے اور اس کے لیے سامان نہ کرتے، بلکہ یہ لوگ دلائل میں غور کرتے اور ایمان لے آتے، جیسا کہ خود ان کو یہ تسلیم ہے کہ تخلیق کائنات اور اس کے باقی رکھنے میں خدا کا کوئی شریک نہیں. پھر جیسا کہ ان کے پاس اس اقرار و تسلیم کا مقتضا ہے کہ خدائی اور عبادت میں اسی کو منفرد مانتے اور اس کا بھی کبھی اظہار و اقرار کرتے ہیں، چنانچہ جب یہ لوگ کشتی میں سوار ہوتے ہیں اور وہ کشتی زیر و زبر ہونے لگتی ہے تو اس وقت خالص اعتقاد کر کے اللہ ہی کو پکارنے لگتے ہیں کہ لئن انجیتنا لنکونن من الشاکرین، جس میں خدائی اختیارات اور معبودیت میں بھی توحید کا اقرار ہے، مگر یہ حالت بوجہ انہماک کی دنیا کے دیر پا نہیں ہوتی. چنانچہ اس وقت تو سب قول و اقرار توحید کے کرتے ہیں، پھر جب ان کو اس آفت سے نجات دے کر خشکید کی طرف لے آتا ہے تو وہ فوراً ہی شرک کرنے لگتے ہیں، جس کا حاصل یہ ہے کہ ہم نے جو نعمت نجات وغیرہ کی ان کو دی ہے اس کی ناقدری کرتے ہیں. اور یہ لوگ عقائد شرکیہ اور اعمال فسقیہ میں ہوائے نفسانی کا اجتباع کر کے چندے اور حق حاصل کر لیں، پھر قریب ہی ان کو سب خبر ہوئی جاتی ہے اور اب اس انہماک کی دنیا کی وجہ سے کچھ نظر نہیں آتا. تو ایک معنی تو ان کو توحید سے یہ انہماک ہے، اور دوسرا ایک اور نامعقول حیلہ وہ نکالا ہے، کہتے ہیں کہ ان نتبع الہدى معك نتخطف من ارضنا، یعنی اگر ہم مسلمان ہو جائیں تو ہمیں عرب کے لوگ مار دیں گے. حالانکہ مشاہدے سے ان کو خود لغویت اس کی معلوم ہو سکتی ہے، کیا ان لوگوں نے اس بات پر نظر نہیں کی کہ ہم نے ان کے شہر مکہ کو امن والا اور حرم والا بنایا ہے، اور ان کے گرد و پیش کے مقامات میں جو خارج حرم ہیں لوگوں کو مار دھاڑ کر ان کے گھروں سے نکالا جا رہا ہے، بخلاف ان کے امن سے بیٹھے ہیں. اور یہ بات خود محسوسات میں سے ہے، تو بدیہیات سے گزر کر محسوسات میں بھی خلاف کرتے اور خوف ہلاکت کو ایمان لانے میں عذر اور معنی بتاتے ہیں، اور پھر وضوح حق کے بعد اس حماقت اور ضد کا کیا ٹھکانا ہے کہ یہ لوگ جھوٹے معبودوں پر تو ایمان لاتے ہیں جس پر ایمان لانے کا کوئی مقتضا نہیں، اور موانع بہت سے ہیں، اور اللہ جس پر ایمان لانے کے بہت سے مقتضا اور دلائل صحیحہ میں اس کی نعمتوں کی ناشکری یعنی اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہیں، کیونکہ شرک سے بڑھ کر کوئی ناشکری نہیں. یہ نعمت تخلیق و ترزیق اور ابقاء و تدبیر وغیرہ تو وہ عطا فرمائے، اور عبادت جو کہ ان نعمتوں کا شکر ہے دوسروں کے لیے تجویز کی جاوے. اور واقعی بات یہ ہے کہ اس شخص سے زیادہ کون نا انصاف ہوگا جو بلا دلیل اللہ پر جھوٹ اور افترا کرے کہ وہ شریک
رکھتا ہے اور جب سچی بات اس کے پاس دلیل کے ساتھ پہنچے تو وہ اس کو جھٹلا دے. بے انصافی ظاہر ہے کہ بلا دلیل بات کی تو تصدیق کرے اور دلیل والی بات کی تکذیب. کیا ایسے کافروں کا جو اس قدر ناانصافی کریں جہنم میں ٹھکانہ ہوگا؟ ضرور ہوگا, کیونکہ سزا مناسب جرم کے ہوتی ہے. بس جیسا جرم عظیم ہے ایسی ہی سزا بھی عظیم ہے. اوپر ان کا حال تھا جو اہل کفر اور نفس پرست ہو, اور اب ان کے ارداد کا بیان ہے کہ جو لوگ ہماری راہ میں مشقتیں برداشت کرتے ہیں ہم ان کو اپنے قرب یعنی ثواب یعنی جنت کے راستے ضرور دکھا دیں گے جس سے وہ جنت میں جا پہنچیں گے. کقولہ تعالی وقالوا الحمد للہ الذی ہدانا لہذا الی الآخر. اور بے شک اللہ تعالیٰ کی رضا و رحمت ایسے خلوص والوں کے ساتھ ہے, اور دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. سورہ عنکبوت کے آخری میں اللہ تعالیٰ نے دنیا کی حقیقت کو بیان فرمایا ہے, اور دنیا کی حقیقت کو لہو و لعب کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے کئی آیات میں اس کا تذکرہ کیا ہے کہ دنیا کی جو زندگی ہے یہ کھیل تماشے کے سوا کچھ نہیں. کئی آیتیں اسی ہم کو قرآن مجید میں ملیں گی جس میں اللہ تعالیٰ نے دنیا کی زندگی کو ناپائیدار پانی اور جس ایسی حقیقت جس میں کوئی ثبات نہیں, جس کے اندر کوئی ٹکاؤ نہیں ہے, اس کی طرف بار بار توجہ دلائی گئی. چنانچہ یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ نے اسی انداز کو اختیار کیا. وما هذه الحياة الدنيا الا لهو ولعب. یہ دنیا کی زندگی سوائے لہو و لعب کھیل اور تماشے کے کچھ نہیں. وان الدار الاخرة لهي الحيوان. لیکن آخرت کا جو گھر ہے, دار کہتے ہیں گھر کو, دار الاخرة کا مطلب ہے آخرت کا جو گھر ہے, لہی الحیوان وہی ہے جس میں زندگی ہے. یہاں پر حیوان وہ حیوان نہیں ہے جو اس کو ہم جانور کہتے ہیں. دراصل جانور کو بھی حیوان اسی لیے کہتے ہیں کہ ان میں اللہ تعالیٰ نے حیات رکھی ہے, وہ بھی زندگی رکھتے ہیں, اسی لیے ان کو بھی حیوان کہتے ہیں. لیکن یہاں پر خاص طور سے لہی الحیوان کہا گیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آخرت کی زندگی ہی میں انسان کو ہمیشہ کی زندگی ملنے والی ہے. ایسی زندگی ملے گی کہ جس کے بعد کوئی موت نہیں ہے, اس لیے اس کو دراصل حیات کہا گیا. لہی الحیوان لو کانوا یعلمون. اگر ان کو سمجھ ہوتی تو اس حقیقت کو سمجھ جاتے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی توحید اور اپنے الوہیت کا اقرار کرانے کی خاطر انسان کو ایک ایسے موقع کی طرف متوجہ کروایا گیا جس میں انسان بڑا بے بس ہو جاتا ہے. تمام تر اثر و رسوخ, وسائل, ٹیکنالوجی, سائنس, ترقی, ماہرین کی خدمات, سب کچھ رکھنے کے باوجود انسان اپنے آپ کو ایسا بے بس, بے یارو مددگار محسوس کرنے لگتا ہے. اور اس کو اس وقت بڑی شدت کے ساتھ دل کی گہرائیوں سے یہ احساس ہونے لگتا ہے کہ اب اسی مصیبت سے مجھے کوئی بچا سکتا ہے تو وہ صرف اللہ کی ذات, اللہ ہی مجھے اس مصیبت سے بچا سکتا ہے. اب ٹیکنالوجی ختم ہو چکی, سہارے سارے ٹوٹ چکے, اور دنیا سے رابطے کٹ چکے, کمیونیکیشن سسٹم فیل ہو چکا, کوئی مشنری کام نہیں کر رہی ہے, اور کشتی ہے جو سمندر کے درمیان میں ہے اور موجوں کے تھپیڑوں کے اندر ادھر ادھر الٹ پلٹ ہو رہی ہے, زیر و زبر ہو رہی ہے, پتہ نہیں کس لمحے یہ کشتی ڈوب جائے, کس لمحے یہ جہاز ڈوب جائے, اور سمندر کے اندر جتنے ذرائع ہو سکتے ہیں کمیونیکیشن کے, جب کوئی جہاز, کوئی کشتی یا ہوائی جہاز بھی اگر آپ تصور کریں جب حادثے کا شکار ہونے لگتا ہے, کوئی ہیلی کاپٹر ہوتا ہے حادثے کا شکار ہونے لگتا ہے, ہوائی جہاز ہوتا ہے حادثے کا شکار ہونے لگتا ہے, پانی کا جہاز ہوتا ہے حادثے کا شکار ہونے لگتا ہے, تو آخری وقت میں کمیونیکیشن اور رابطہ لوگوں سے کٹ جاتا ہے. جتنے ان کے وسائل ہوتے ہیں کہ پورٹ سے ان کا کمیونیکیشن ہوتا ہے ساحل سے, یا ایئرپورٹ سے ان کا کمیونیکیشن ہوتا ہے, راڈار سسٹم ہوتا ہے, بلیک باکسز ہوتے ہیں, سمت بتانے والی مشنریز ہوتی ہیں, ٹیمپریچر بتانے والے آلات ہوتے ہیں, موسم کا حال بتانے والے آلات ہوتے ہیں. اب تو ماڈرن ٹیکنالوجی کے اندر ہوائی جہاز میں اور پانی کے جہازوں کے اندر
اتنے مشنریز لگائے جاتے ہیں کہ جس سے انسان کو ہر لمحہ ہر چیز سے باخبر ہونا پڑتا ہے. اور ماہرین کی ایک جماعت ایک بڑی ٹیم ہوتی ہے جو کیپٹن کے ساتھ لگی ہوئی ہوتی ہے اس کی مدد کرنے کے لیے. اور پھر جب ان کا رابطہ زمین کے وہ تمام سینٹر سے ہوتا ہے جہاں سے جہاز کو یا کشتی کو کنٹرول کیا جاتا ہے, وہ بھی ان کو گائڈ کرتے رہتے ہیں. لیکن جب حادثے کا شکار انسان ہونے لگتا ہے تو سارے روابط, اور ایک سیکنڈ یا اس سے کم کے عرصے میں جہاز ہو یا کشتی ہو اس پوری طرح حادثے کا شکار ہو جاتی ہے کہ انسان کو بچنے کی کوئی امید نظر نہیں آتی. کوئی اپنے ملک کا وزیر اعظم ہوتا ہے, کوئی اپنے ریاست کا وزیر اعلیٰ ہوتا ہے, کوئی کسی اور ملک کا حکمراں ہوتا ہے, اس کے پیچھے پورے ملک کی مشنری لگی ہوئی ہوتی ہے, پوری سیکیورٹی لگی ہوئی ہوتی ہے, لیکن اس کے باوجود اس کو بچانے سے ناکام ہو جاتے ہیں, قاصر نظر آتے ہیں. ایسے حالات آئے دن ہوتے رہتے ہیں. کل ہی آپ نے سنا کہ پولینڈ کا صدر وزیر اعظم پوری کیبنٹ کے ساتھ, پورے اس کے جو سیکیورٹی آفیسر تھے اور جو اس کی کیبنٹ تھی, جو اس کے وزراء تھے, جو پارلیمنٹرین تھے, اعلیٰ ترین لوگ اس جہاز کے اندر سفر کر رہے تھے, لیکن حادثے کا شکار ہو گیا اور کوئی نہیں بچ پایا. ایسے مواقع کے اوپر انسان کس کو پکارتا ہے؟ صرف ایک اللہ کو پکارتا ہے. اور اسی کیفیت کی طرف اللہ تعالیٰ نے توجہ دلائی ہے, فَلَمَّا نَجَّاهُم مِّنَ الْبَرِّ إِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. جب تم جہاز پر سوار ہوتے ہو, اور یہاں پر ترجمہ تو کشتی سے کیا گیا ہے کیونکہ آگے خشکی کا تذکرہ آیا ہے, لیکن عام طور پر ہر اس سواری کو کہا جاتا ہے جو انسان کو خشکی سے ہٹا دے, چاہے وہ تری کے اندر لے جائے چاہے وہ ہوا کے اندر لے جائے. سواری ایسی بھی ہو سکتی ہے جو خشکی سے ہٹا کر سمندر میں لے جائے, سواری ایسی بھی ہو سکتی ہے جو خشکی سے ہٹا کر ہوا میں لے جائے. چاہے وہ سمندر میں لے جانے والی سواری ہو جس کو پانی کا جہاز کہا جائے گا, چاہے وہ ہوا میں لے جانے والی سواری ہو جس کو ہوائی جہاز کہا جائے گا, ہر دو حالتوں میں جب انسان ایسی سواریوں کے اوپر سوار ہو جاتا ہے, وَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. ہوا میں بھی انسان جب اڑنے لگتا ہے, اگرچہ کہ ساری چیز سمان ہے, سب چیزیں سارے چیزیں سازگار نظر آ رہی ہیں, لیکن تھوڑا سا بھی پلین جب جرک لینے لگتا ہے تو ہر ایک کی روح منہ کو آنے لگتی ہے, کلیجہ منہ کو آنے لگتا ہے کہ کہیں کوئی ہوائی جہاز سے حادثے کا شکار نہ ہو جائے. پانی کا جہاز تھوڑے بہت جھگو لینے لگتا ہے. سمندر کی موجوں میں جب اضطراب پیدا ہونے لگتا ہے, مد و جزر آنے لگتا ہے, جب بھور کے اندر جہاز پھنس جانے لگتا ہے تو انسان کی روح کانپ جاتی ہے, اس کے سارے سہارے ٹوٹ جاتے ہیں, اب اس کو سجائی نہیں دیتا کہ کس کو پکارا جائے, اور ایسے میں وہ خالص اللہ کو پکارنے لگتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, وَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. پوری طرح خالص ہو کر اور پورے اعتقاد اور پورے اندر کے یقین کے ساتھ تم کس کو پکارنے لگتے ہو؟ دَعَوُا اللَّهَ, اللہ کو پکارنے لگتے ہو. فَلَمَّا نَجَّاهُم مِّنَ الْبَرِّ, اور جب تم زمین پر آ جاتے ہو, اِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ, تو پھر سے شرک کرنے لگتے ہو. کوئی کسی معبود کو پکار رہا ہے, کوئی کسی معبود کو پکار رہا ہے, کوئی کسی سائنٹسٹ کے بارے میں, کوئی کسی کیپٹن کے بارے میں, کوئی کسی اور کے تجربے کے بارے میں بول رہا ہے کہ اس کی وجہ سے آج ہم حادثے سے محفوظ ہو گئے. یہ جو انداز انسان کا ہے, اللہ تعالیٰ کو انتہائی ناپسند, کہ مصیبت میں تو اللہ کو پکارتا ہے اور جب مصیبت دور ہو جاتی ہے تو پھر غیروں کے سہارے تلاش کرنے لگتا ہے, دوسروں کو اس مصیبت سے نجات دلانے والا سمجھنے لگتا ہے. لِيَكْفُرُوا بِمَا آتَيْنَاهُمْ وَلِيَتَمَتَّعُوا فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ, اور تاکہ یہ لوگ ہمارے دیے ہوئے جو مزے ہیں اس کو کچھ اور دن اس سے استفادہ کر لیں, دنیا کی زندگی میں کچھ اور عیش کر لیں. فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ, لیکن عن قریب یہ لوگ جان لیں گے. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا جَعَلْنَا حَرَمًا آمِنًا وَيَتَخَطَّفُ النَّاسُ مِنْ حَوْلِهِمْ. مشرکین عرب, بالخصوص مکے کے وہ کافر جن کو آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دین کی دعوت دے رہے تھے, صورتحال یہ تھی کہ سارا ماحول مخالفین کا تھا, مسلمانوں کو ایذائے تکلیفیں دی جا رہی تھیں, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو دین کی دعوت دے رہے تھے. تو بعض لوگ یہ اعتراض کرتے تھے کہ اگر ہم مسلمان ہو گئے تو جیسے دوسرے لوگ جو ظلم و ستم کا شکار ہو رہے ہیں, ہم کو بھی مارا جائے گا, پیٹا جائے گا, لوٹا جائے گا, اور پھر ہم کو مصیبتوں کے اندر گھیر لیا جائے گا, اس لیے ہم ایمان نہیں لائیں گے. تو ان کی
اس عذر کو اللہ تعالیٰ نے غیر معقول قرار دیا اور فرمایا کہ اولم یرو انا جعلنا حرما آمینا، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ مکے شہر کو ہم نے امن کا اور حرم کا مرکز بنایا. حرم بھی بڑی عزت دار چیز کو کہا جاتا ہے، اس لیے مکے معظمہ کو کعبۃ اللہ کو حرم شریف کہتے ہیں، کہ جس کی بہت زیادہ عزت کی جاتی ہے، بہت زیادہ احترام کیا جاتا ہے، ہر انسان اس کو عزت کی نگاہ سے دیکھتا ہے. وہاں پر لڑائی جھگڑا نہیں ہوتا، فحش باتیں نہیں ہوتی، کسی کو نقصان نہیں پہنچایا جاتا، کسی کو تکلیف نہیں پہنچائی جاتی. اور اللہ تعالیٰ نے تو نظام ایسا بنا دیا ہے کہ کسی جاندار کو بھی تکلیف نہیں دی جاتی، کسی کا شکار وہاں نہیں کیا جاتا. دشمن ظالم کسی کے اوپر حد بھی اگر جاری کرنی ہوتی ہے تو جب وہ حرم میں داخل ہو جاتا ہے تو اس کی صورتحال یہ ہوتی ہے وَمَن دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا، جو اس کے اندر داخل ہو گیا تو اللہ تعالیٰ اس کو امن دے دیتے ہیں. تو تمہارا شہر مکہ تو اتنا امن والا، وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ، اللہ تعالیٰ نے تو اس کو امن والا شہر قرار دیا ہے. تو ایسا حرم والا شہر، ایسا امن والا شہر جس کے اطراف و اکناف کی صورتحال یہ ہے کہ مکے کے اطراف کے قافلے لوٹے جاتے ہیں، اطراف کی بستیوں کو لوٹا جاتا ہے، وہاں کے لوگوں کو لوٹ مار کر کے ان کے گھروں سے بے دخل کر دیا جاتا ہے، یہ ساری صورتحال تمہارے ساتھ ہے. اور تم تو مکے میں رہ کر عزت دار ہو، امن والے ہو، پھر تم اللہ تعالیٰ کے احکامات کو ماننے کے لیے کیوں پسو پیش کرتے ہو؟ یہ اللہ تعالیٰ ان سے سوال کر رہے ہیں. اولم یروا انا جعلنا حراما آمنا ویتحقق الناس من حولهم، جبکہ ان کے اطراف کے لوگوں کو لوٹا جاتا ہے، مارا جاتا ہے، تم تو حرم کی وجہ سے بڑے عزت والے، بڑے امن والے ہو. رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب هذا البیت لإلاف قریش، میں بھی اللہ تعالیٰ نے اس کا تذکرہ کیا ہے کہ قریش کے لوگ کتنے جو ہے قسمت والے ہیں، جیسا کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ کتنا ان کو عزت دی گئی کہ سال کے دونوں موسموں میں، گرما کے موسم میں اور سرما کے موسم میں، ایک مرتبہ یمن کی طرف سفر کرتے ہیں اور ایک مرتبہ شام کی طرف سفر کرتے ہیں، اور یہ اہل مکہ کے قافلے راستوں میں بھی محفوظ و معمول ہوتے ہیں. لوگ ان کو لوٹتے اس لیے نہیں ہیں کہ یہ لوگ مکے کے رہنے والے ہیں. تو جب ان کو مکے کی وجہ سے اتنی عزت ملی ہے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فلیعبدوا رب هذا البيت، تو پھر اسی گھر کے رب کی عبادت کیوں نہیں کرتے؟ الذي اطعمهم من جوع، جس نے ان کو بھوک میں کھلایا، وآمنهم من خوف، اور خوف کے ماحول میں ان کو امن دیا، اور اسی امن کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس امن والے شہر کی قسم بھی کھائی. اور پھر اس شہر کی مزید خصوصیت یہ بتائی کہ جو حرم کے اندر داخل ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو امن دے دیتے ہیں. تو یہ ساری خصوصیات کی طرف تم توجہ کرو، تم تو امن والے ہو، تم تو حرم والے ہو، پھر تم لوٹے جانے کا، مارے جانے کا، تکلیفیں پہنچائے جانے کا ڈر اور خوف کیوں رکھتے ہو؟ تم کو چاہیے کہ تم فوری ایمان لے آئے. اپا بالباطل یؤمنون به وبنعمت اللہ یکفرون، تمہاری حالت تو یہ ہے کہ تم جھوٹ پر ایمان رکھتے ہو اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا کفر کرتے ہو، اللہ کی نافرمانی کرتے ہو. ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا او كذب بالحق لما جاء، اور اس سے زیادہ بے انصاف اور ظالم کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ باندھے، جو اللہ پر جھوٹ باندھے یا اللہ کی سچی بات کو جھٹلائے. جب اس کے پاس وہ سچی بات پہنچ جائے، رسول آ چکے، اللہ کی کتاب آ چکی، اللہ کے احکامات آ چکے، اللہ کے گھر کا تم کو پاسبان بنا دیا گیا، یہ ساری چیزیں ہونے کے باوجود تم کفر کرتے ہو، تو تم سے بڑھ کر ظالم اور کون ہوگا؟ الیس فی جہنم مثوی للکافرین، کیا ان کافروں کے لیے جہنم ہی بہترین ٹھکانہ نہیں ہے؟ کیا ان کافروں کے لیے جہنم ہی بہترین ٹھکانہ نہیں ہے؟ مطلب یہ ہے کہ یہ کافر اتنا ظلم اور کفر کرنے کے بعد صرف جہنم ہی میں جا سکتے ہیں، لیکن جو لوگ ہمارے راستے میں جد و جہد کرتے ہیں، مجاہدہ کرتے ہیں، تکالیف کو برداشت کرتے ہیں اور ہمارے راستے کی تلاش میں لگے رہتے ہیں، تو ان کے لیے ہمارا فیصلہ کچھ الگ ہے. وہ کیا ہے؟ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، اور جنہوں نے محنت کی ہمارے واسطے، ہم ان کو سجھا دیں گے ہمارا راستہ. وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ، اور اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کے ساتھ. سابقہ آیات میں کفار و مشرکین کا یہ حال مذکور ہوا ہے کہ آسمان اور زمین کی پیدائش، شمس و قمر کا نظام، بارش نازل کرنے اور اس سے نباتات اگانے کا سارا نظام، یہ لوگ بھی اللہ ہی کے قبضے میں ہونے پر یقین رکھتے ہیں.
اس میں بھی کسی بت وغیرہ کی شرکت نہیں مانتے مگر پھر بھی وہ خدائی میں بتوں کو شریک ٹھہراتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اکثرهم لا يعقلون یعنی ان میں بکثرت لوگ وہ ہیں جو سمجھ نہیں رکھتے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ لوگ مجنون دیوانے تو نہیں, بڑے ہوشیار ہیں, سمجھدار ہیں, دنیا کے بڑے بڑے کام خوب کرتے ہیں, پھر ان کے بے سمجھ ہو جانے کی کیا وجہ ہے؟ اس کا جواب مذکور صدر آیات میں سے پہلی آیت میں دیا گیا ہے کہ ان کو دنیا اور اس کی مادی اور فانی لذات و خواہشات کی محبت نے آخرت اور انجام میں غور و فکر کرنے سے اندھا اور بے سمجھ بنا دیا ہے. حالانکہ دنیا کی زندگی لہو و لعب یعنی وقت گزاری کا مشغلہ اور کھیل کے سوا کچھ نہیں, اور اصلی زندگی جو جاویدانی ہے وہ آخرت کی زندگی ہے. وما هذه الحياة الدنيا الا لهو ولعب وان الدار الاخرة لهي الحيوان. اس جگہ حیوان کا لفظ بمعنی حیات حیات مصدری کے ہے. اس میں حیات دنیا کو لہو ولعب فرمایا ہے, مطلب یہ ہے کہ جیسے کھیلوں کا کوئی اثبات اور قرار اور کوئی بڑا مقصد ان سے حاصل نہیں ہوتا, تھوڑی دیر کے بعد سب تماشا ختم ہو جاتا ہے, یہی حال دنیا کا ہے. کھیل کی دنیا آج کے زمانے میں تو لوگ بڑی اچھی طرح جانتے ہیں کہ کھیل کا کتنا اہتمام کیا جاتا ہے, بڑے بڑے ٹورنامنٹس ہو رہے ہیں, کروڑوں روپیہ لگایا جا رہا ہے, بڑے بڑے اسٹیڈیم بنائے گئے ہیں, بڑا اہتمام ہوتا ہے, بڑی اشتہار بازیاں ہوتی ہیں. جو لوگ اس کے ذریعے سے پیسہ حاصل کرنے والے ہوتے ہیں وہ تو کر لیتے ہیں, لیکن جو لوگ کھیل دیکھتے ہیں, کھیل جا کر دیکھتے ہیں یا میڈیا کے ذریعے سے دیکھتے ہیں, وہ کتنی دیر کے لیے مشغلہ بنا رکھتا ہے, چند گھنٹوں کے لیے کھیل چلتا ہے اور جیسے ہی کھیل ختم ہوا پھر اس کے بعد سارا معاملہ ختم ہو گیا. اس کا کوئی مقصد نہیں, کوئی حاصل نہیں. اگر کوئی یہ کہے کہ بھائی بڑا ریکارڈ کسی نے قائم کیا ہے تو وہ ریکارڈ بھی چند دن کے لیے رہتے ہیں, چند لمحوں کے لیے رہتے ہیں, اور ہی اس کے بعد کوئی دوسرا کھیل کا میچ ہوتا ہے اور کوئی دوسرا کھلاڑی آتا ہے اور پچھلے ریکارڈ کو توڑ کے ختم کر دیتا ہے. بس کوئی مقصد, کوئی پائیدار چیز, کوئی دنیا کے نفع کے لیے, کوئی لوگوں کے نفع کے لیے اس سے حاصل نہیں ہوتی. یہی حال دنیا کی زندگی کا ہے. اگر انسان دنیا کی زندگی کو کھیل تماشے کے اندر گزار دے تو اس کی زندگی ضائع ہو جائے گی. اس کے بعد کی آیت میں ان مشرکین کا ایک اور برا حال یہ بتایا گیا کہ جیسے یہ لوگ تخلیق کائنات میں اللہ تعالیٰ کو منفرد ماننے کے باوجود اس جہالت کے شکار ہیں کہ بتوں کو خدائی کا ساجی بتاتے ہیں, اس سے زیادہ عجیب بات یہ ہے کہ جب ان پر کوئی مصیبت پڑتی ہے اس مصیبت کے وقت بھی ان کو یقین اور اقرار ہوتا ہے کہ اس میں کوئی بت ہمارا مددگار نہیں بن سکتا, مصیبت سے رہائی صرف اللہ تعالیٰ ہی دے سکتا ہے. اس کے لیے بطور مثال کے فرمایا کہ یہ لوگ جب دریا کے سفر میں ہوتے ہیں اور ڈوبنے کا خطرہ ہوتا ہے تو اس خطرے کو ٹالنے کے لیے کسی بت کو پکارنے کے بجائے صرف اللہ تعالیٰ ہی کو پکارتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ ان کے مضطر اور بے قرار ہونے اور وقتی طور پر دنیا کے سہاروں سے منقطع ہونے کی بنا پر ان کی دعا کو قبول کر کے ان کو دنیا کے مہلکے سے نجات دے دیتا ہے. مگر یہ ظالم جب خشکی پر پہنچ کر مطمئن ہو جاتے ہیں تو پھر بتوں کو خدا کا شریک کہنے لگتے ہیں. آیت فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ کا یہی مطلب ہے. اس آیت سے معلوم ہوا کہ کافر بھی جس وقت اپنے آپ کو بے سہارا جان کر صرف اللہ تعالیٰ کو پکارتا ہے اور اس وقت یہ یقین کرتا ہے کہ خدا کے سوا مجھے اس مصیبت سے کوئی نہیں چھڑا سکتا, تو اللہ تعالیٰ کافر کی بھی دعا قبول فرما لیتے ہیں. وقتی طور پر کوئی خالص اللہ کے لیے ہو کر اللہ کو پکارتا ہے تو کافر کی بھی دعا اللہ تعالیٰ قبول کر لیتے ہیں, لیکن پھر بعد میں جو شرک وہ کرنے لگتا ہے تو پھر اس کی دعا کا وہ اثر زائل ہو جاتا ہے. وہ مصیبت تو اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا کے اثر سے ٹال دی, لیکن عقیدے کے اعتبار سے وہ پھر سے مشرک ہو گیا, اور اسی عقیدے کے اندر جب اس کی موت آتی ہے تو پھر وہ جہنم رسید کر دیا جاتا ہے. غرض یہ کہ دعا کی قبولیت کی طرف توجہ دلائی گئی کہ ہر حال میں جب بندہ خالص اللہ کی طرف متوجہ ہو کر اللہ کو پکارتا ہے تو مشرک کی بھی دعا کو جب اللہ قبول کرتے ہیں تو مومن کی دعا کیوں نہیں قبول کریں گے؟ مومن کی دعا بھی قبول ہوتی ہے, گناہگار کی دعا بھی قبول ہوتی ہے, شرابی کی بھی قبول ہوتی ہے, زانی کی بھی قبول ہوتی ہے, سود خار کی, رشوت خار کی, قاتل کی, ہر ایک کی دعا اللہ تعالیٰ قبول کرتے ہیں بشرطے کہ وہ خالص اللہ کی طرف متوجہ ہو کر دعا کرے. اس لیے دعا کے بارے میں انسان کو بہت مطمئن ہونا چاہیے کہ ہر ایک کی دعا اللہ تعالیٰ سنتا بھی ہے, قبول بھی کرتا ہے. یہ اور بات ہے کہ دعا کی قبولیت کے درجات مختلف ہیں. حدیث میں آتا ہے کہ جب کسی بندے کی دعا کو اللہ تعالیٰ قبول کر لیتے ہیں اور اس کو جو مانگا وہ دے دیا جاتا ہے تو بندہ سمجھتا ہے کہ وہ دعا اس کی قبول ہوگی, لیکن بعض مرتبہ دعا تو انسان کرتا ہے
لیکن جو مانگا وہ اس کو نہیں دیا جاتا. تو حدیث میں آتا ہے کہ اس کے لیے اس دعا کے بدلے میں کوئی آنے والی مصیبت اس کے اوپر سے ہٹا دی جاتی ہے, اور بندے کو معلوم نہیں ہوتا کہ وہ مصیبت آنے والی تھی اور اس دعا کی وجہ سے وہ ہٹ گئی. وہ تو یہ دیکھتا ہے کہ میں نے جو مانگا وہ ملا نہیں, تو بندہ سمجھتا ہے کہ میری دعا قبول نہیں. اور تیسرا درجہ دعا کی قبولیت کا یہ ہے کہ جو مانگا وہ بھی نہیں دیا گیا اور کوئی مصیبت بھی اس کے اوپر سے نہیں ہٹائی گئی. اللہ تعالیٰ اس دعا کو ذخیرۂ آخرت بنا لیتا ہے, اور آخرت میں جب اس دعا کا اجر و ثواب کیا جاتا ہے تو بندہ دیکھتا ہے کہ میرے تمام اعمال کا ثواب اور اس کا اجر تو مجھے مل چکا, اب یہ مزید اجر و ثواب اور مزید درجات کے اندر بلندی کیوں حاصل ہو رہی ہے, وہ سوال کرنے لگتا ہے. تو اللہ تعالیٰ اس سے کہتے ہیں کہ تو نے فلا فلا وقت میں دعائیں کی تھی اور اس وقت تیری دعا کو ہم نے اٹھا کر رکھ دیا تھا, جو مانگا وہ تجھ کو نہیں دیا گیا اور اس کے بدلے میں کوئی مصیبت دنیا کی تجھ سے نہیں ہٹائی گئی. آج اس کا بدلہ ہے جو تجھے دیا جا رہا ہے, تو اس وقت بندہ آرزو اور تمنا کرے گا کہ ایک آج دنیا میں میری کوئی دعا قبول نہ ہوتی اور سارا اجر مجھے یہاں آخرت میں مل جاتا تو زیادہ بہتر. اس لیے دعا کے مانگنے سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے. اور یہاں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کافر بھی جب خالص دعو اللہ مخلصین لہ الدین کی کیفیت اس کے اندر پیدا ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی قبول فرما لیتا ہے. اور ایک آیت میں جو ارشاد فرمایا ہے وما دعاء الكافرین الا فی ضلال, یعنی کافروں کی دعا ناقابل قبول ہے, یہ حال آخرت کا ہے کہ وہاں کافر عذاب سے رہائی کی دعا کریں گے تو وہاں ان کی دعا قبول نہیں کی جائے گی. آخرت میں رہائی کی دعا کافروں کی اس لیے قبول نہیں کی جائے گی کہ انہوں نے کفر چھوڑا نہیں, ایمان لائے نہیں. اگر ایمان لا لیتے تو پھر ان کی وہ دعا بھی قبول ہو جاتی, اور جب ایمان لا لیتے تو وہ کافر بھی باقی نہیں رہتے. اولم یروا اننا جعلنا حرما آمنا, اوپر کی آیات میں مشرکین مکہ کی جاہلانہ حرکتوں کا ذکر تھا کہ سب چیزوں کا خالق و مالک خدا تعالیٰ کو یقین کرنے کے باوجود پتھر کے خود تراشیدہ بتوں کو اس کی خدائی کا شریک بتاتے ہیں اور صرف تخلیق کائنات ہی کا خدا تعالیٰ کو مالک نہیں سمجھتے, بلکہ آڑے وقت میں بھی مصیبت سے نجات دینا اسی کے اختیار میں جانتے ہیں, مگر نجات کے بعد پھر شرک میں مبتلا ہو جاتے ہیں. ان کے کفر و شرک کا ایک عذر بعض مشرکین مکہ کی طرف سے یہ بھی پیش کیا جاتا تھا کہ ہم آپ کے دین کو تو حق و درست مانتے ہیں, لیکن اس کی پیروی کرنے اور مسلمان ہو جانے میں ہم اپنی جانوں کا خطرہ محسوس کرتے ہیں, کیونکہ سارا عرب اسلام کے خلاف ہے, ہم اگر مسلمان ہو گئے تو باقی عرب ہمیں اچک لے جائیں گے اور مار ڈالیں گے. اس کے جواب میں حق تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کا یہ عذر بھی لغو ہے, کیونکہ اہل مکہ کو تو حق تعالیٰ نے بیت اللہ کی وجہ سے وہ شرف اور بزرگی دی ہے جو دنیا میں کسی مقام کے لوگوں کو حاصل نہیں ہے. ہم نے مکہ کی پوری زمین کو حرم بنا دیا ہے, عرب کے باشندے مومن ہوں یا کافر سب کے سب حرم کا احترام کرتے ہیں, اس میں قتل و قتال کو حرام سمجھتے ہیں. حرم میں انسان تو انسان, وہاں کے شکار کو قتل کرنا, وہاں کے درختوں کو کاٹنا بھی کوئی جائز نہیں سمجھتا. باہر کا کوئی آدمی حرم میں داخل ہو جائے تو وہ بھی قتل سے معمول ہو جاتا ہے. تو مکہ مکرمہ کے باشندوں کو اسلام قبول کرنے سے اپنی جانوں کا خطرہ بتلانا یہ ایک عذر لنگ ہے, یعنی غیر ضروری کا عذر ہے, ایسا عذر اللہ کے یہاں قابل قبول نہیں ہے. تم کو تو ایمان لا ہی لینا چاہیے. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جہاد کے اصلی معنی دین میں پیش آنے والی رکاوٹوں کو دور کرنے میں اپنی پوری توانائی صرف کرنے کے ہیں. اس میں وہ رکاوٹیں بھی داخل ہیں جو کفار اور فجار کی طرف سے پیش آتی ہیں. کفار سے جنگ اور مقاتلہ اس کے اعلیٰ فرض ہے, اور وہ رکاوٹیں بھی داخل ہیں جو اپنے نفس اور شیطان کی طرف سے پیش آتی ہیں. اپنے نفس کا بھی مقابلہ کرنا, کفار و مشرکین کا بھی مقابلہ کرنا, اللہ کے راستے میں جو کوشش اور جدوجہد کی جاتی ہے اللہ تعالیٰ ان کے لیے راستے بناتے چلے جاتے ہیں. جہاد کی ان دونوں قسموں پر اس آیت میں یہ وعدہ ہے کہ ہم جہاد کرنے والوں کو اپنے راستوں کو ہدایت کر دیتے ہیں, یعنی جن مواقع میں خیر و شر یا حق و باطل یا نفع و ضرر میں التباس ہوتا ہے, عقل مند انسان سوچتا ہے کہ کس راہ کو اختیار کروں, ایسے مواقع میں اللہ تعالیٰ اپنی راہ میں جہاد کرنے والوں کو صحیح سیدھی بے خطر راہ بتا دیتے ہیں, یعنی ان کے قلوب کو اسی طرف پھیر دیتے ہیں جس میں ان کے لیے خیر و برکت ہو. اس لیے جہاد میں مومن کو کبھی ناکامی نہیں ہے. اگر وہ خدا نہ خاصہ جہاد ہار بھی جاتا ہے تو وہ ہارنے والا شامل نہیں کیا جاتا, یہاں تک کہ وہ اپنی جان دے دیتا ہے تو وہ شہید ہو جاتا ہے, اور جب کامیاب ہو جاتا ہے تو ظفر یاب ہو جاتا ہے اور اس کو کامیاب کہا جاتا ہے. تو دنیا میں بھی اس کے لیے کامیابی ہے, آخرت میں بھی کامیابی ہے.
جنگ جیتنے پر بھی وہ کامیاب ہے اور ہارنے پر بھی کامیاب ہے. ہارنا اس کا ظاہری ہارنا ہوتا ہے لیکن حقیقت کے اعتبار سے وہ کامیاب ہی ہوتا ہے. اس لیے جہاد خاص طور سے اللہ کا راستہ, جہاد کا راستہ اعلیٰ ترین راستہ ہے. ہر وہ کوشش اور کام جس میں انسان دین کے لیے کام کرتا ہے وہ سب سیدھے راستے ہیں, وہ سب جہاد کے راستے ہیں. لیکن جہاد کا اعلیٰ ترین راستہ جس میں جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ سب سے اعلیٰ رینک جس کو آج کی دنیا میں ہم کہتے ہیں دین کے راستے میں سب سے ہائیسٹ رینک اگر کسی کو حاصل کرنا ہے تو وہ جہاد کی سبیل اللہ ہے. اور اس کا اعلیٰ ترین درجہ قتال ہے کہ جنگ کی جائے اور کفار کو تہ دیکھ کیا جائے اور اسلام کی حقانیت کو ثابت کرنے کے لیے اپنی پوری توانائی پوری طاقت صرف کر دے, یہاں تک کہ اپنی جان بھی دینی پڑی تو دے دے. یہ جہاد کا اعلیٰ ترین راستہ. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دین کی جتنی خدمات اور جتنے امور انجام دیے جاتے ہیں جہاں جہاں دین کے کام اور کوششیں ہوتی ہیں وہ جہاد نہیں ہے, ایسا نہیں. وہ بھی جہاد ہے لیکن وہ جہاد کے ادنا درجے ہیں, کم تر درجے ہیں, لوور درجے ہیں. اور جہاد قتال والا جو ہوتا ہے وہ اعلیٰ ترین درجہ ہوتا ہے. ان تمام راستوں میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو سیدھا راستہ دکھا دیتے ہیں. علم پر عمل کرنے سے علم میں زیادتی. حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شاید آیت کی تفسیر میں فرمایا کہ اللہ کی طرف سے جو علم لوگوں کو دیا گیا ہے وہ لوگ اپنے علم پر عمل کرنے میں جہاد کرتے ہیں, ہم ان پر دوسرے علوم بھی منکشف کر دیتے ہیں جو اب تک حاصل نہیں. اور فضیل بن عیاض رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ جو لوگ طلب علم میں کوشش کرتے ہیں ہم ان کے لیے عمل بھی آسان کر دیتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی اعلم. یہاں پر سورہ عنکبوت اور اس کی تفسیر کا اختتام ہوا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن مجید کے پڑھنے سمجھنے عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.